الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا ند له ولا زد له ولا كفو له لا نظير له ولا وزير له ولا مشير له وأشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وقال النبي صلى الله عليه وسلم يقال لصاحب القرآن اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم میرے محترم بزرگوں دوستو آپ حضرات کے سامنے میں نے سورۃ الحجر سے ایک آیت کریمہ تلاوت کی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ نبی الرحمت جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشادات عالیہ سے ایک حدیث مبارک کا کچھ حصہ پیش کیا ہے. بارگاہ رب العزت میں دعا کی درخواست ہے کہ اللہ تبارک و تعالی قرآن و سنت کے مطابق آپ کے سامنے کچھ کہنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تبارک و تعالی کا لاکھ لاکھ فضل و کرم اور مہربانی ہے کہ آج اس مسجد میں ہمارے بھائی صاحب قاری صاحب نے قرآن کریم اول سے آخر تک
آپ کے سامنے سنایا اور آپ حضرات نے سنا. یہ دونوں باتیں بہت ہی قیمتی باتیں ہیں, دونوں چیزیں بہت ہی قیمتی چیزیں ہیں. یہ دونوں کام, اللہ کی کتاب کو سنانا اور سننا, یہ دونوں چیزیں تب ہوتی ہیں جب انسان پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے خصوصی مہربانی اور خصوصی رحمت متوجہ ہو. اس لیے کہ قرآن سنانا آسان کام نہیں, اور اسی طرح قرآن کریم کو صحیح معنی میں سننا یہ بھی آسان نہیں. مگر جب یہ دونوں چیزیں کسی کو نصیب ہو جائے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ انسان اس مسئلے پر جتنا بھی اللہ کی طرف سے شکریہ ادا کرے تو وہ کم ہے. تو انشاءاللہ میں آپ کے سامنے قرآن کریم کے متعلق کچھ کہوں گا, اس لیے کہ آپ حضرات کا یہ پروگرام جو منعقد ہوا ہے یہ بھی بس سلسلہ قرآن کریم منعقد ہوا ہے. بس سوچنے کی چند باتیں ہیں وہ آپ کے سامنے پیش کرنے کا ارادہ ہے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ یہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے پوری انسانیت پر ایک بہت بڑا کرم اور مہربانی ہے کہ اللہ نے اپنے ان بندوں کو پیدا کرنے کے بعد ویسی محمل, بیکار, بے غرض, بے مقصد اللہ نے نہیں چھوڑا, بلکہ پیدائش کے ساتھ ساتھ اللہ پاک نے انہیں اصول زندگی, طریق زندگی, زندگی میں یعنی رہائش اور اعمال و عقائد کے لحاظ سے انسان کی تربیت بھی کی, اور تربیت کے لیے اللہ نے ایک زبردست عظیم شان کتاب نازل کی جس کا نام ہے قرآن مجید. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں افحسبتم انما خلقناکم عبثا فانکم الینا لا ترجعون. اے لوگو, کیا تم یہ گمان کر بیٹھے ہو کہ ہم تمہیں پیدائش کے بعد ویسی چھوڑ دیں گے اور تمہارے ذمہ ہم کوئی احکامات اور تمہیں ہم کسی احکامات کے متعلق پابند نہیں کریں گے؟ یہ گمان نہ کیجئے, ہم نے تمہیں پیدا کرنے کے بعد اپنے احکامات پر مکلف بنا دیا ہے تمہیں, اور تمہاری زندگی کے لیے ہم نے ایک اصول مقرر کیا ہے جس کا نام ہے قرآن مجید. تم نے زندگی گزارنی ہے تو قرآن کے اصولوں کے مطابق گزارنی ہے. احسب الانسان ان یترک سدا, کیا انسان یہ گمان کرتا ہے کہ یہ بس اسی طرح چھوڑ دیا جائے گا, مرضی اس کی ہو, جو بھی کچھ کرے تو کرے صحیح, جو کچھ کہے تو کہے, جس طرح عقیدہ رکھے تو رکھے, جس طرح اعمال کرنا چاہے تو بس کرے؟ اللہ فرماتے ہیں یوں نہیں ہے, ہم نے تمہیں پیدا کرنے کے بعد اپنے دین پر ہم نے آپ کو پابند کر دیا ہے. اگر تمہارا عقیدہ قرآن کریم کے اصولوں کے مطابق ہو تو عقیدہ مقبول و منظور ہے, تمہارے اعمال قرآن و سنت کے مطابق ہو تو تمہارے اعمال مقبول و منظور ہیں. لیکن اگر آپ کا عقیدہ قرآن کے اصولوں سے خلاف ہے, آپ کے اعمال قرآن کی ہدایات کے خلاف ہیں, تو آپ کے اعمال کچھ نہیں ہیں, آپ کا عقیدہ کچھ حیثیت نہیں رکھتا. اس لیے کہ سب سے بنیادی چیز جو ہے وہ کیا ہے؟ عقیدہ ہے, اور اس کے بعد پھر اعمال ہیں, اور وہ بھی اعمال صالحہ ہیں. صرف اعمال بھی نہیں, بنیادی چیز عقیدہ ہے, عقیدے کے بعد اعمال صالحہ ہیں,
تجیب نقل کے اعمال کیا ہے؟ اعمال صالحہ ہے. سورہ فاتر میں رب کریم فرماتے ہیں الیہ یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعہ. پہلی بات عقیدے کے متعلق ہے اور دوسری بات اعمال کے متعلق ہے. الیہ یصعد الکلم الطیب, اللہ کے ہاں مقبول ہوتے ہیں وہ کلمے جو بالکل پاک و صاف ہوں. صاف اور طیب کلمہ وہ تو آپ جانتے ہیں, ہم بچپن سے یہ کلمہ یاد کرتے ہیں کہ پہلا کلمہ طیبا, پڑھتے ہیں نا, بچوں کو بھی پڑھاتے ہیں, پہلا کلمہ طیبا لا الہ الا اللہ. اللہ فرماتے الیہ یصعد الکلم الطیب, اللہ کے ہاں قبول ہوتے ہیں چڑھتے ہیں تو کیا کلم الطیب, پاک کلمے, طیب کلمے, آجی ماننے والے کلمے, وہ اللہ کے ہاں قبول ہوتے ہیں. اور اس کے بعد وہ